باب المدینہ کراچی اور اس کے اطراف میں رہنے والوں کے لیے خوشخبری۔ جی ہاں، آ رہا ہے وہ دن جس کا آپ سب کو انتظار ہے۔ مدنی انتخاب ذہنی آزمائش سیزن 4 کا پاکستان بھر کے 12 شہروں میں مدنی انتخاب کے بعد اب باری ہے باب المدینہ کراچی کے مدنی انتخابات کی۔ اگر آپ باب المدینہ کراچی اور اس کے اطراف میں رہتے ہیں، اگر آپ کی عمر آپ کے بچے کی عمر 17 سال سے کم ہے اور آپ سمجھتے ہیں کہ وہ ذہین ہے، بھیجئے اسے فیضان مدینہ اور حصہ دلائیے ذہنی آزمائش سیزن 4 کے مدنی انتخاب میں۔ اس انتخاب کے طریقہ کار کا کیا طریقہ ہوگا، تاریخ اور ٹائمنگز کیا ہوں گی، آئیے دیکھتے ہیں۔ 16 مارچ بروز اتوار کو آخری مراحل میں عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ باب المدینہ کراچی میں خواہش مند امیدواروں سے سوالات کا سلسلہ مکمل کرے گی، تیار ہو جائیں۔ مدنی انتخاب صبح 9 بجے سے شروع ہوگا۔ نوٹ: مدنی انتخاب میں شمولیت کے لیے طلبہ کی عمریں 12 سال سے 17 سال تک متعین کی گئی ہیں۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے۔